مہینے میں وری جیکی پوئے سال ڈسمبر میں کی میٹنگ تھی ہاں وی میٹنگ 21 نومبر تے تھینی ہے ان میں وہ فائنل اپروول لائے پروجیکٹ اچھے تو پیو ان طریقے سے کیٹی بدل والا پروجیکٹ بھی اسا اپنی فیزیبلٹی نئے سے تیار کرائی اور فیزیبلٹی تیار ہے ہاں اسا ویندا سی ان کے ایکٹیک میں کھڑی اپروول کرائے انشاءاللہ تعالی یہ پروجیکٹ جو شہید محترم بے نظیر بھٹو بہتر دیندا ان پروجیکٹ جو انشاءاللہ تعالی اسا ہن ہی حکومت میں اللہ تعالی الیکشن کا تو ان پروجیکٹ ایسا